बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नमल की 20 नंबर आयत से शुरू होने वाला एक ऐसा वाक़या जो कुरान पाक के सबसे ज़्यादा तफसील से बयान किए गए वाक़यात में से एक है। हुदहुद और मलका सबा के तख्त का वाक़या। ये इंतहाई अजीब और दिलचस्प वाक़या है जो सूरह नमल की 24 आयत में मौजूद है। आज की इस वीडियो में हम इस वाक़ये को जानेंगे और इस वाक़ये के पीछे मौजूद पस मंज़र को कुरान और अहादीस की रोशनी में तफसील से समझने की कोशिश करेंगे। और यकीन जानिए कि तारीख़ में मौजूद इस अजीम वाक़ये को समझने के बाद आप अल्लाह ताला की हिकमत और उसकी दी गई निशानियों को जानकर हैरान रह जाएंगे। हमने अक्सर व बेशतर इन तारीख़ी और कुरानी वाक़यात को सरसरी सा सुना है, मगर इनमें मौजूद बारीकियों पर तहकीक करना ज़रूरी नहीं समझा। मुसलमानों की तारीख़ में ऐसे कई स्कॉलर्स, अकाबरीन और उलमा गुज़रे हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह ताला की हिकमत और निशानियों को समझने और दूसरों तक पहुँचाने के लिए वक्फ कर दिया। मगर आज के दौर में हम इस तहकीक से बिल्कुल नाआशना हैं। तो चलिए आज हम तारीख़ के एक अज़ीमुल शान वाक़ये को बयान करते हैं और फिर मुस्लिम स्कॉलर्स, उलमा और अकाबरीन की इस वाक़ये पर की गई तहकीक को समझने की कोशिश करते हैं। इस वाक़ये में ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिन्हें हम कभी तफसीलात में नहीं समझते। इन्हीं पॉइंट्स में अल्लाह ताला की निशानियाँ और हिकमत पोशीदा होती हैं, जिसको समझना और जानना हमारे लिए ज़रूरी है। आज की ये वीडियो इंतहाई अहम मालूमात पर मबनी है और मेरी दरख्वास्त है कि अगर आपको ये मालूमात अच्छी लगे तो इन्हें लाजमी दूसरों तक भी पहुँचाएँ। इसको शेयर करें ताकि दूसरे भी इन मालूमात से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वैम टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। होता यह है कि एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने परिंदों को देखते हैं तो इनको पता चलता है कि हुदहुद इस वक्त वहाँ मौजूद नहीं है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम गुस्सा करते हैं और पूछते हैं कि हुदहुद कहाँ है, लेकिन थोड़ी ही देर के बाद हुदहुद वापस आकर बताता है कि ए सुलेमान अलैहिस्सलाम, मैं आपके पास एक अजीब व गरीब खबर लेके आया हूँ जो अब तक आपके इल्म में नहीं थी। मैंने सबा नाम की एक कौम देखी है जिसकी बादशाही एक मलका करती है और इस मलका को हर किस्म की नेमत दी गई है और उसके पास एक इंतहाई अजीम शान तख्त है। लेकिन हैरत की बात यह है कि वो लोग अल्लाह को छोड़कर सूरज की इबादत करते हैं। ये सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम मेरा ये ख़त लेकर इनके पास जाओ और देखो कि वो आगे से क्या जवाब देते हैं। हुज़ूर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो ख़त ले जाकर मलका सबा के पास छोड़ आता है। मलिका सबा को जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये ख़त मिलता है तो वो अपने सरदारों से बड़ी ताज्जुब से ये बात कहती है कि मेरे पास सुलेमान नामी बादशाह के पास से ये ख़त आया है जो अल्लाह के नाम से शुरू होता है और इस ख़त में सुलेमान हमसे अपनी अताअत का मुतालबा कर रहे हैं। तो ऐ मेरे सरदारों, तुम मुझे क्या मशवरा देते हो, क्योंकि तुम्हारे मशवरे के बगैर मैं कोई फैसला नहीं करती। यहाँ तक कि तमाम सरदार जवाब देते हैं कि ए मलका, हम अपनी तरफ से एक ज़बरदस्त लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपका फैसला ही आखिरी होगा कि आप क्या करना चाहती हैं। तो मलिका कहती है कि सुलेमान मुझे कोई आम बादशाह नहीं लगते, तो पहले मैं इन्हें तोहफा भेज कर देखती हूँ कि वो क्या जवाब देते हैं। फिर जब वो तोहफे भेजती हैं तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम गुस्सा होते हैं और उसके तोहफे वापस भिजवा देते हैं और कहते हैं कि अब हम इस कौम को फतह करके ही रहेंगे, और अपने बड़े बड़े सरदारों से दरियाफ्त करते हैं, क्या तुम में से कोई ऐसा है कि जो मलका का तख्त उठाकर मेरे पास ले आए। और तब एक बहुत ताकतवर जिन खड़ा होकर कहता है कि ए सुलेमान, इससे पहले कि आप अपनी जगह से उठें मैं वो तख्त आपके पास ला सकता हूँ। लेकिन फिर एक और आदमी खड़ा होता है
اور کہتا ہے کہ اتنی دیر، میں تو اس سے بھی پہلے وہ تخت لے کر آ سکتا ہوں، اس سے پہلے کہ آپ اپنی آنکھیں جھپکائیں اور پھر انہیں کھولیں۔ اور یوں حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ سبا کا وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا نظر آتا ہے، اور اس وقت وہ بآواز بلند کہتے ہیں کہ یہ سب میرے رب کے فضل کی وجہ سے ہے۔ اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ سبا کا امتحان لینے کے لیے اس کے تخت میں رد و بدل بھی کروا دیتے ہیں کہ دیکھیں کہ وہ اپنا تخت پہچان پاتی بھی ہے یا نہیں۔ اور پھر وہ ملکہ سبا کو ایک اونچے محل میں مدعو کرتے ہیں جس کا فرش ایسا ہوتا ہے کہ ملکہ سبا سمجھتی ہے کہ یہ پانی ہے، اور وہ اپنے پائنچے اوپر اٹھا لیتی ہے، لیکن تب اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ شیشے یا کرسٹل سے بنا ہوا کوئی فرش ہے، اور اس وقت وہ بالآخر یہ مان لیتی ہے کہ سلیمان علیہ السلام کا رب ہی اصل رب العالمین ہے۔ تصور کریں کہ کتنا تفصیلی واقعہ ہے اور کیا کچھ ہمیں ملنے والا ہے اس سے سیکھنے کے لیے۔ ذرا غور کریں کہ ہدہد کو یہ سب کیوں نظر آ رہا تھا، اور وہ طاقتور جن کون تھا، اور وہ شخص کون تھا جس نے پلک جھپکاتے ہی وہ تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا، اور وہ کیا طریقہ تھا جس سے وہ تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آیا۔ یہ سب جاننے کے لیے ہمیں آج سے 3000 سال پہلے کے یروشلم میں جانا ہوگا، جہاں اس عظیم الشان واقعے کا پس منظر سمجھانے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے یہ سوال کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت میں ہدہد یعنی ہپو اتنا اہم کیوں تھا؟ ہدہد حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے کام کرنے والا ایسا پرندہ تھا جسے پانی کی تلاش کرنے کا کام دیا گیا تھا، اس لیے وہ ہر طرف سفر کر کے پانی کے ذخائر تلاش کرتا تھا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو آ کر ان کی خبر دیتا تھا۔ ایسے ہی ایک روز جب وہ پانی کی تلاش میں نکلا تو کافی دیر تک واپس نہ آیا، اور پھر جب وہ واپس آیا تو اس نے ایک الگ ہی چیز کی خبر دی۔ وہ خبر شیبہ یا یوں کہہ لیں کہ سبا نامی قوم کی تھی کہ جس کے لوگ سورج کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اس وقت عیسائی دنیا کا ایک گروہ اہل کتاب کی تعریف پر پورا اترتا ہے، یعنی کہ وہ اہل کتاب جن کا ذکر قرآن پاک میں بار بار ہوا ہے، اور وہ گروہ ہے ایتھوپین چرچ۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے متعلق تاریخ بتاتی ہے کہ ان کے ایک بہت بڑے بادشاہ نے کسی زمانے میں بذات خود حضرت سلیمان علیہ السلام سے علم حاصل کیا تھا، اور اس بادشاہ کے زمانے سے لے کر آج تک ان کے ہاں ایک کتاب چلی آ رہی ہے جس کو کیبریانا گاسٹ کا نام دیا گیا ہے۔ اس کتاب میں ملکہ سبا اور اس کی قوم کے بارے میں انتہائی اہم معلومات موجود ہیں کہ وہ لوگ کون تھے۔ سبا کی بادشاہت دراصل یمن میں تھی، لیکن ان کی سلطنت ایتھوپیا تک پھیلی ہوئی تھی، اور یہ بھی کہ وہ لوگ سورج، چاند اور ستاروں جیسی آسمانی چیزوں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ لیکن بعد میں کسی بہت بڑے واقعے کے بعد وہ لوگ بنی اسرائیل کے ایک خدا کو ماننے لگ گئے، اور اسی بات کی تصدیق قرآن پاک بھی کرتا ہے، اور وہی بات جو ہدہد نے بتائی تھی کہ وہ لوگ سورج کی عبادت کرتے ہیں۔ 1951 میں سبا کی بادشاہت کے فزیکل شواہد بھی مل گئے تھے، جب یمن سے 2700 سال پرانے کھنڈرات ملے، اور وہ کھنڈرات کسی مندر کے بچے ہوئے لمبے لمبے ستون تھے جن پر لکھا ہوا تھا المقا، یعنی اس سورج کا مندر جس نے سب کو بنایا، یعنی یہ جگہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے کی کسی قوم کی تھی جو سورج کی عبادت کیا کرتی تھی، یعنی کہ دی کنگڈم آف شیبا۔ اگر آپ نے اب تک ویم ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی ویم ٹی وی کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل نوٹیفیکیشنز کو آن کر لیں تاکہ ایسی مزید ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اب ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ سبا کی بادشاہت کہاں تھی اور وہ لوگ کیا کیا کرتے تھے۔ اب بات کرتے ہیں سبا کی ملکہ کی، کہ اس ملکہ کے متعلق ایسی کیا خاص بات تھی۔ مصنف ابی شیبہ میں قتادہ رحمۃ اللہ علیہ سے ایک بہت ہی عجیب اور زبردست روایت موجود ہے جو نہ صرف آپ کو کئی تفاسیر میں مل جائے گی
کہ سبا کی ملکہ یعنی دی کوئین آف شیبہ کا نام بلقیس تھا، اور اس کے بال بہت زیادہ لمبے تھے، اور اس کے ماں باپ میں سے ایک جنات میں سے تھا۔ جنات والی یہ بات نہ صرف مصنف ابی شیبہ میں لکھی ہوئی ہے بلکہ تفسیر ابو رضا میں بھی لکھی ہوئی ہے، ابن جریر اور ابن مردویہ میں بھی، اور تاریخ دمشق میں صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بھی لکھی ہوئی ہے کہ ملکہ سبا انسان اور جنات کے ملاپ کا نتیجہ تھی، اور غالباً باپ نہیں، اس کی ماں ایک جنایا تھی۔ اور امام ترمذی اور ابن دویا عثمان بن حذیر رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ اس کی ماں ایک جنایا تھی، بلکہ نہ صرف جنایا بلکہ ایک انتہائی خوبصورت جنایت، اور بلقیس کا مطلب بھی خوبصورت ہی ہوتا ہے۔ لیکن ملکہ سبا کے جسم میں ایک بہت بڑی کمی تھی، اور وہ یہ کہ اس کے پاؤں میں سے ایک پاؤں کا پچھلا حصہ یعنی اس کی ایڑی جانوروں کے کھروں کی طرح تھی، جس کو وہ ہمیشہ چھپا کے رکھتی تھی۔ اور آگے چل کر اسی واقعے میں حضرت سلیمان علیہ السلام بڑی ہی حکمت سے ملکہ سبا کے اس راز سے کیسے پردہ اٹھاتے ہیں، یہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ سبا کی ملکہ یقیناً ایک بہت ہی غیر معمولی عورت رہی ہوگی، کیونکہ قرآن میں آتا ہے کہ اسے ہر چیز میں سے دیا گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس زبردست ملکہ کو سرنگوں کرنے کے لیے ایک خط بھیجتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس خط کے مواد کا بھی بتایا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس خط میں کیا لکھا تھا، اور یہ بھی کہ یہ خط شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے، اور یہ آیت قرآن پاک کا وہ مقام ہے جہاں کسی سورہ کے درمیان بسم اللہ الرحمن الرحیم آتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا وہ خط ملکہ سبا کے پاس پہنچتا ہے، اور وہ اسے پڑھ کر تشویش کا اظہار کرتی ہے، اور اس خط کو اپنے دربار میں سرداروں کے درمیان لے کر جاتی ہے، اور دریافت کرتی ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ملکہ کو اس کے درباری اور سردار بتاتے ہیں کہ ہم لڑائی کے لیے بالکل تیار ہیں، لیکن آخری فیصلہ آپ کو ہی کرنا ہے۔ ان لوگوں کی یہ ساری گفتگو سورہ نمل میں درج ہے۔ بالآخر وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ہم حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف کچھ تحائف بھیج کر دیکھتے ہیں کہ سلیمان ان کا کیا جواب دیتے ہیں۔ اب یہ باتیں بہت دلچسپ ہیں کہ انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف کیا تحائف بھیجے۔ سبا کی ملکہ کی طرف سے تحائف میں ایک تحفہ یہ تھا کہ اس نے عورتوں کے لباس میں آدمی اور آدمیوں کے لباس میں عورتیں بھجوا دی، یہ دیکھنے کے لیے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام انہیں پہچان پاتے ہیں کہ نہیں۔ اور مزے کی بات، حضرت سلیمان علیہ السلام نے انہیں پہچان بھی لیا۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے آئے ہوئے ان لوگوں کے سامنے ہاتھ اور منہ دھلوانے کے لیے پانی کے پیالے رکھوائے۔ پھر یوں ہوا کہ جو مرد تھے اور عورتوں کے لباس میں تھے، انہوں نے پیالوں کے اندر ہی ہاتھ ڈال کر منہ دھونا شروع کر دیا، جبکہ جو عورتیں تھیں جو اصل میں مردوں کے لباس میں تھیں، انہوں نے نفاست سے ایک ہاتھ میں پیالہ اٹھایا اور اسے دوسرے ہاتھ پر پانی ڈال کر منہ دھویا، جس سے حضرت سلیمان علیہ السلام فوراً پہچان گئے کہ ان میں سے آدمی کون ہے اور عورتیں کون سی ہیں۔ اور تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم ان کے مقابلے میں وہ لائیں گے جس کا سامنا یہ کبھی بھی نہیں کر سکیں گے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دربار میں بیٹھے بڑے بڑے سرداروں سے کہا کہ اے سرداروں، تم میں سے کون اب اس کا تخت لے کر میرے پاس آئے گا؟ ملکہ سبا کا یہ تخت کیسا تھا؟ اس جیسا تخت نہ تو کبھی ہوا اور نہ ہی کبھی کسی اور بادشاہ کو ملا۔ اس تخت کی تعریف خود ہدہد نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آ کر کی تھی۔ ملکہ سبا کا تخت کسی روایت میں 80 ہاتھ جتنا بڑا بیان کیا گیا ہے، یعنی کہ 120 فٹ اونچی اور 60 فٹ چوڑی کوئی چیز، جس کی دونوں طرف موتیوں اور ایک خاص قسم کے سبز کرسٹل
पैराडॉट का काम हुआ था और इसका डिज़ाइन ऐसा था कि जब सूरज निकलता तो इसकी एक तरफ से रोशनी दाखिल होती और इसे अंदर से रोशन कर देती और वो तख्त चमकने लगता। और इसी तरह जब सूरज गुरूब होता तो शाम के वक्त भी वो तख्त चमका करता था। पैरेट ग्रीन के कलर के इस तख्त पर बैठी मलका सबा कैसी लगती होगी, ये हम सिर्फ सोच ही सकते हैं। कुरान पाक के मुताबिक जन्नात में से एक इफरीत खड़ा होता है और कहता है, ऐ सुलेमान, इससे पहले कि आप अपनी जगह से उठे, इससे पहले मैं वो तख्त ले आऊंगा और मैं हूं भी अमानतदार। यहां दो बातें गौरतलब हैं। पहली बात यह कि इफरीत कौन है। इफरीत का लफ्ज कुरान पाक में है और ये जन्नात की एक इंतहाई पावरफुल क्लास है। और वो इफरीत कौन था जिसने सबसे पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को यह काम करने का कहा। और दूसरी बात कि इसने ये बात क्यों कही कि ऐ सुलेमान, मैं अमानतदार भी हूं। और इसके बाद वो शख्स कौन था जिन्होंने कहा कि ऐ सुलेमान, ये इफरीत तो बहुत देर में लेकर आएगा, मैं तो आपको वो तख्त पलक झपकने से पहले लाकर दे सकता हूं। ये वो हिस्सा है जहां इस वाक़े की हकीकी गहराई और इसके संजीदा तरीन हकायक का आपको अंदाजा होगा कि आखिर वो क्या हिकमत थी जिसके जरिए मलका सबा का तख्त हजारों मील दूर से एक लम्हे से भी पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने हाजिर कर दिया गया। ये कोई अफसाना नहीं है, ना ही कोई तसव्वुराती बात, बल्कि ये वो बातें हैं जो कुरान खुद बता रहा है और कुरान के बहरक होने में किसी भी शक की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर आप कुरान पाक की इस आयत की इन दो बातों को समझ लें जिनको अमूमन लोग पढ़कर गुजर जाते हैं, तो यकीन करें कि आप पर हिकमत और मारिफत का एक नया दौर खुल जाएगा। जैसा कि मैंने बताया कि वो जिन एक इफरीत था और इफरीत का लफ्ज कुरान पाक में भी आया है और फिर इसने ये भी कहा कि ऐ सुलेमान, आप मेरा यकीन करें, मैं अमानतदार भी हूं। लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इफरीत का लफ्ज ही क्यों इस्तेमाल किया? अल्लाह पाक जिन का लफ्ज भी इस्तेमाल कर सकते थे, इफरीत ही क्यों किया? क्या होता है ये इफरीत? इफरीत जन्नात की एक इंतहाई पावरफुल क्लास होती है। एक ऐसा जिन जो इंतहाई ज़हीन, इंतहाई ताकतवर और उड़ने की सलाहियत रखने वाला, हद से ज्यादा सरकश होता है, जो किसी के काबू में नहीं आता। ये बहुत भारी और वजनी चीजें उठाने की सलाहियत रखता है। जो इफरीत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने खड़ा हुआ, इसका तफसीर तिबरी में जो नाम आता है वो है सखर। सखर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक शदीद तरीन दुश्मन जिन था। लेकिन सखर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का शदीद तरीन दुश्मन क्यों था? वो इसलिए कि सखर एक इफरीत था और इफरीत जन्नात किसी के काबू में नहीं आते, और इसी वजह से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस इफरीत को इसकी मर्जी के बगैर अपने दरबार में रखा हुआ था। सखर कैसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार तक पहुंचा, ये वाकया भी एक बहुत दिलचस्प वाकया है। इसको भी आपने बहुत गौर से सुनना है। इस वाकये को इमाम अब्दुल रज़ाक, इमाम अब्दुल हमीद और इमाम इब्ने मंजर रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया है। इनके अलावा इस वाकये को इमाम अबू बकर अल-वासिती ने अपनी किताब फ़ज़ाइल बैतुल मक़दस में वहाब इब्ने मिंबर रहमतुल्लाह अलैह से भी रिवायत किया है। ये वाकया कुछ यूं है कि जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पहले हैकल यानी द फर्स्ट टेम्पल की तामीर का इरादा फरमाया, तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे एक ऐसा हैकल तामीर करने का हुक्म दिया है कि जिसके पत्थरों पर लोहा ना चला हो। यानी हैकल की तामीर कुछ इस तरह से की जाए कि किसी तरह की कोई और आवाज ना आए, यानी कि वो आवाज जो किसी पत्थर को लोहे से काटने की आती है या लोहे के हथौड़े से चोट मारने पे आती है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में जो लोग मौजूद थे, जिनमें जिन्नात भी थे, तो इन सब ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक इफरीत के बारे में बताया जिसका नाम सखर था।
جو کہ اس فن سے واقف تھا کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ لوہے کے بغیر پتھر کو کاٹنا یا تراشا جا سکے۔ لہٰذا حضرت سلیمان علیہ السلام نے صخر کو پکڑ کر دربار میں پیش کرنے کا حکم جاری کیا، اور یوں صخر کی تلاش شروع ہوئی۔ پھر پتہ چلا کہ صخر کسی خاص دن ایک مخصوص جھیل یا تالاب یا آبشار میں پانی پینے کے لیے آتا ہے۔ پھر اسی جگہ پر حضرت سلیمان علیہ السلام کے بھیجے ہوئے جنات نے اس کو پکڑا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے بھیجے گئے جنات صخر کو پکڑ کر آپ کے دربار میں پیش کرنے لے جا رہے تھے، تب دو ایسی جگہوں سے گزرے جہاں ایک آدمی پیاز بیچ رہا تھا اور آوازیں لگا رہا تھا کہ لہسن دے دو اور پیاز لے لو۔ تو اسے دیکھ کر صخر ہنس پڑا۔ وہاں سے آگے بڑھے تو دوسری جگہ ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی جو لوگوں کو مستقبل کا حال اور غیب کی خبریں دے رہی تھی، تو اسے بھی دیکھ کر صخر ہنس پڑا۔ جب یہ جنات صخر کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچے اور صخر کو آپ کے سامنے پیش کیا اور اس کے پکڑے جانے سے لے کر دربار لانے تک کی ساری روداد آپ علیہ السلام کو سنائی، تو صخر کے ہنسنے کا واقعہ بھی آپ کو بتایا گیا۔ تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے صخر سے پوچھا کہ اے صخر، تو ان لوگوں پر کیوں ہنسا تھا؟ تو صخر نے کہا کہ سلیمان، جب میں نے اس آدمی کو دیکھا جو دوا لے رہا تھا اور بیماری بیچ رہا تھا تو مجھے ہنسی آ گئی۔ یعنی پیاز بیمار کرتی ہے اور لہسن میں شفا ہے، تو وہ بیماری کے بدلے شفا لے رہا تھا۔ اور جو عورت وہاں کھڑی لوگوں کو غیب کی خبریں دے رہی تھی، اسے یہ نہیں پتا تھا کہ جہاں وہ کھڑی ہوئی ہے اس کے قدموں سے چند گز نیچے جواہرات اور سونے چاندی کے برتن دفن ہوئے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام صخر کے علم سے بہت متاثر ہوئے اور انہوں نے اسے کہا کہ مجھے وہ طریقہ بتا جس سے لوہے کے بغیر پتھر کاٹے جا سکتے ہوں۔ اور تب صخر نے ان لوگوں کو بتایا کہ کیسے تم لوگ لوہے کے بجائے ہیرے کا استعمال کر کے پتھروں کو کاٹ سکتے ہو، یعنی کہ ڈائمنڈ کٹنگ ٹیکنالوجی۔ صخر کی اس قابلیت، اس کی عقل اور دانائی کو دیکھتے ہوئے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے اپنے دربار کا حصہ بنا لیا۔ لیکن صخر اس طرح سے رہنا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ وہ عفریت تھا، اور عفریت انتہائی سرکش ہوتے ہیں جو کہ کسی کے قابو میں نہیں آتے۔ اسی لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کو صخر پر شک تھا کہ جیسے ہی اسے موقع ملے گا وہ وہاں سے بھاگ جائے گا۔ یہ وہی صخر تھا جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا حکم ملنے پر کہا تھا کہ اے سلیمان، میں آپ کے اٹھنے سے پہلے وہ تخت آپ کے پاس لے آؤں گا، اور میرا یقین کیجئے کہ میں امانت دار ہوں۔ یہ امانت دار کا لفظ اس نے اس لیے کہا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس پر شک تھا، اور بعد میں ایسا ہی ہوا کہ صخر ایک بار موقع پا کر وہاں سے بھاگ گیا تھا، جس کو پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم پر دوبارہ سے پکڑ کر آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا تھا۔ اور تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے صخر کو تانبے سے بنے ایک صندوق میں بند کر کے سمندروں کی گہرائی میں پھینکوا دیا تھا۔ یہ واقعہ تاریخ طبری کی جلد نمبر 33 میں درج ہے۔ کیا معلوم کہ آج بھی صخر کسی سمندر کی گہرائی میں اس تانبے سے بنے ہوئے صندوق میں قید کہیں موجود ہو۔ اب آتے ہیں اپنے دوسرے نقطے کی طرف کہ وہ دوسرا شخص کون تھا جس نے کہا تھا کہ میں تخت پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا۔ تاریخ کی کتابوں میں اس شخص کے حوالے سے منسوب 9 نام گردش کرتے ہیں، جن میں ایک نام استوم ہے جو کہ ایک ولی اللہ تھے، ایک نام ذوالنون ہے، اور کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام خود تھے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ وہ تملیخ نام کے بنی اسرائیل میں سے ایک نبی تھے۔ کچھ لوگوں کا تو یہاں تک ماننا ہے کہ وہ دراصل دجال تھا جو اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں موجود تھا۔ کچھ کہتے ہیں کہ وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ خیر، یہ بات تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کون تھے، لیکن مصنف ابی شیبہ نے ابن عباس رضی تعالیٰ عنہ سے جو روایت لی ہے، اس میں ایک نام آتا ہے آصف بن برخیہ۔
आसिफ बिन बरखिया के बारे में कहा जाता है कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कज़न और इनके दोस्त थे और इनका काम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में इनके अहकामात दर्ज करना था। आसिफ बिन बरखिया वो शख्सियत हैं जिनके बारे में ये भी कहा जाता है कि वो इसमें आज़म जानते थे। ये आसिफ बिन बरखिया थे जो इस वक्त खड़े हुए और कहा कि सखर तू इतना सुस्त है। फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ए सुलेमान, इससे पहले कि आप अपनी पलकें झपकाएं मैं वो तख्त आपकी खिदमत में लेकर आ सकता हूं। और तब आसिफ बिन बरखिया ने इसमें आज़म पढ़कर दुआ की और फिर जमीन फटी और वो तख्त आप सुलेमान अलैहिस्सलाम की नजरों के सामने मौजूद था। सुभान अल्लाह। वो तख्त जमीन के रास्ते से निकालकर आप सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया गया था। हम सब यही समझते आए हैं कि वो तख्त यमन से लेकर यरूशलेम तक हवा में सफर करके आप सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आया होगा, मगर ऐसा नहीं था। वो तख्त जमीन के रास्ते आप सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास लाया गया था, क्योंकि ये बात काबिल गौर है कि हवा में सिर्फ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त अल्लाह के हुक्म से उड़ता था, तो कोई दूसरा तख्त कैसे हवा में आप अलैहिस्सलाम के तख्त की बराबरी कर सकता है। आप लोगों ने देखा कि कितनी बारीकियां और होश उड़ा देने वाले हकायक इस किस्से में मौजूद हैं। कितनी ही ऐसी बातें हैं जो गौर तलब और तहकीक की मुंतसिर हैं। इसी तरह कुरान ऐसी चीजों से भरा पड़ा है जहां इंसान को अल्लाह ताला की तरफ से बार बार हुक्म हुआ है कि गौर करो, तहकीक करो। अल्लाह ताला की निशानियां पूरे कुरान में जगह जगह मौजूद है, बस इनको पहचानने वाली नजर चाहिए। अल्लाह ताला खुद सूरह कहफ में फरमाता है, और बेशक हमने लोगों के लिए इस कुरान में हर किस्म की मिसाल तरह तरह से बयान फरमाई है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है और वही है जो सबसे बेहतर जानता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।